بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملمانہ دیس پسمنی کے ساتھ زمرد منیر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں. تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کرنے کے لیے محمد جمیل راٹھور صاحب کو خاص کرتا ہوں کہ وہ آئیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. صدق الله العظیم. کہتے محمد جمیل راٹھور صاحب ویلکم سپیچ کے لیے ڈاکٹر مظہر الحق کا کاہل صاحب کو پاس کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنا ویلکم سپیچ پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محفل میں چونکہ کچھ دوست نئے ہیں اپنا تعارف کرا دوں. میں ویلفیئر کاؤنسلر ہوں, نام میرا مظہر الحق کا کاہل ہے. اس طرح کی گیدرنگ میں سب سے پہلے جو مہمان آئے ہوتے ہیں اور جو مہمان خصوصی ہوتا ہے ان کو ایک ویلکم نوٹ کے ساتھ فنکشن کا آغاز کیا جاتا ہے. میں جناب کونسل جنرل آفتاب احمد کھوکر صاحب کی طرف سے یہاں پر تمام مہمان جو آج ہمارے ساتھ شریک ہوئے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. خصوصاً وہ مہمان جو دبئی سے ہمارے ساتھ شریک ہوئے, عمران خان صاحب ایکسپریس منی سے ان کا تعلق ہے, محمد رفیق صاحب یہ بھی دبئی سے آئے, اور زمرد صاحب. ان کے علاوہ میرے بائیں ہاتھ پر ہمارے ٹیم کے ممبرز اور ازحد گراں قدر صحافی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, امیر محمد خان صاحب, جدہ کی صحافت کی کمیونٹی میں ایک بڑا نام ہے, جمیل راٹھور صاحب جو کہ دکھنے میں صحافی نہیں کوئی ماڈل لگتے ہیں لیکن یہ ہمارے بڑے ہی قریب اور ہمارے ساتھ ہر وقت ہوتے ہیں, دلشاد جانی صاحب یہ بھی ایک صحافی ہیں ہماری جدہ کمیونٹی کے جو کہ کمیونٹی کے ایشوز کو پر کافی گہری نگاہ رکھتے ہیں, ہمارے پریس کاؤنسلر سہیل صاحب اور ہمارے وائس کاؤنسل ویلفیئر تحسیم الحق حقی صاحب. آپ سب کو میں اس فنکشن میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج جو فنکشن ریمیٹنسز کے حوالے سے منعقد کیا گیا ہے اس میں سے میں آپ کی عرض میں صرف دو باتیں کرنا چاہتا ہوں. سعودی عرب پاکستان کا موجودہ وقت میں سب سے بڑا اوورسیز امپلائر ہے اور سب سے بڑا ریمیٹر ہے. 2012 میں ابھی فگرز اسٹیٹ بینک نے ریلیز نہیں کی لیکن ہمارے جو اندازے تھے شاید اس کو ایکسیڈ کرے, 3.6 بلین ڈالرز سعودی عربیہ سے پاکستان ریمٹ ہوئے ہیں جو کہ کسی بھی ملک پوری دنیا میں کسی بھی ملک سے زیادہ ہے. اور ان کے پیچھے دوسرے اور تیسرے نمبر پر یو اے ای اور یونائٹڈ اسٹیٹس آتے ہیں جس سے ہمارے پاس ریمیٹنسز آ رہی ہیں. اگر ان دو ممالک کو یو اے ای اور یونائٹڈ اسٹیٹس کو ریس سے نکال دیا جائے تو پوری دنیا اکٹھی ہو کر کے جتنے بھی پاکستانی کمیونٹی ہیں تقریباً 75 لاکھ پاکستانی, وہ سعودی عرب ایک واحد یہاں پر جتنی کمیونٹی ہے ان سے کم ریمیٹنسز بھیجتے ہیں. یہاں کی کمیونٹی پاکستان سے محبت اور اپنے لوگوں سے پیار کے لیے مشہور ہے. ان ابتدائی کلمات کے ساتھ کونسل جنرل صاحب کی اجازت سے میں فلور زمرد بنیری صاحب کو حوالے کروں گا جو کہ دبئی سے تشریف لائے ہیں اسی فنکشن کو منعقد کرنے. سب سے پہلے میں اپنے طرف سے
خیبر ٹی وی دبئی اسٹیشن کی طرف سے اور ایکسپریس منی اور آپ سب کی طرف سے آفتاب احمد کھوکر صاحب کونسل جنرل آف پاکستان جدہ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے خیبر ٹی وی اور ایکسپریس منی کو یہ موقع فراہم کیا کہ پاکستان کونسلیٹ یہ پاکستانیوں کا ایک گھر ہے. میں ان کا اپنے طرف سے آپ سب کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا. ایکسپریس منی کے حوالے سے بات کرنے کے لیے عمران خان صاحب جو ایکسپریس منی کے مینیجر ہے ابوظہبی سے آئے ہیں. عمران خان صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور ایکسپریس منی کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو انفارمیشن دیں. عمران خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو کونسل جنرل صاحب آفتاب احمد کھوکر صاحب کا تہہ دل سے جو ہے نا یہ شکریہ ادا کرتے ہیں اور کہ انہوں ہمیں ہمارے اپنے گھر میں جو ہے نا پاکستان سے باہر ہمارا جو اپنا گھر ہے یہاں پہ ہمیں موقع دیا کہ ہم لوگ اس فنکشن کو آرگنائز کر سکیں اور ان سے ملاقات کر کے فرسٹ ملاقات ہی لیکن ملاقات کر کے ریلی مطلب جو ہے نا یہ چیز اچھا لگا. یہ چیز کچھ لمحوں کی ملاقات تھی لیکن اس میں بہت اچھا لگا کہ ماشاء اللہ جو ہے نا پاکستان کمیونٹی کے لیے یہ بہت زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں یہ چیز. باقی جہاں تک ایکسپریس منی کا تعلق ہے, ایکسپریس منی اس وقت ہم لوگ کی جو بیسیکلی پریزنس ہے تقریباً 150 کنٹریز سے ابو جو اس وقت پریزنس ہے پاکستان میں. ہم لوگ اس وقت پاکستان ریمیٹنس انیشیٹو کے ساتھ ہم لوگ ٹائی اپ ہیں جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ادارہ ہے جس کا بیسیکلی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ لیگل منی جو قانونی طریقے کے ساتھ جو ہے یہ چیز پیسے کو اس کو ٹرانسفر کیا جا سکے. اسی سلسلے میں ہم لوگ اس وقت پاکستان کے لیے جو فری ریمیٹنس ہے پی آر آئی کا جو انیشیٹو ہے ان کے ساتھ مل کے آپ لوگوں کے پاس مختلف جگہ پہ جو ہے مختلف کنٹریز میں مختلف جگہ پہ جا کے یہ چیزیں اس چیز کو آگاہی مہیا کرتے ہیں تاکہ ہمارے جو زیادہ سے زیادہ لوگ ہیں جس کو اس وقت جیسے ہمارے ویلفیئر کونسل صاحب نے بتایا کہ اس وقت جو کنٹریبیوشن ہے کیونکہ سعودی اس وقت جو نمبر ون ہے یہ ایکسپیکٹریٹس کے حوالے سے جتنے بھی ہم لوگ کے جو اوورسیز پاکستان اس میں آلموسٹ جو نمبر ون میں ریمیٹنس میں بھی یہ چیزیں نمبر ون ہیں. لیکن اس وقت جو بیسیکلی جو چیز ہے کہ وہ یہ کہ جو ریمیٹنس اس وقت سعودی عربیہ سے جا رہا ہے ایز کمپیئر ٹو جو یہاں پہ جو پاپولیشن ہے اس کے حساب سے ابھی پھر بھی کم ہے. یہ جو ملوانا دا ایکسپریس منی کا جو پروگرام کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم لوگ ان لوگوں تک جائیں جن لوگوں نے مختلف جو نا حوالہ کو یوز کر رہے ہیں یا ڈفرینٹ چینلز جو یوز کر رہے ہیں الیگل وے سے جو ہماری اکانومی کو جو خراب کر رہے ہیں اور پلس ان لوگوں کے ساتھ جو نا چیز ساتھ مل کر چلیں کہ جو لوگ قانونی طریقے کے ساتھ پیسے بھیج رہے ہیں. ایک تو جو لوگ ہیں جو پیسہ نہیں بھیج رہے ان کو ہم لوگ ایجوکیٹ کریں اور جو لوگ قانونی طریقے کے ساتھ پیسہ بھیج رہے ہیں ان کو کچھ نہ کچھ سرٹیفکیٹ دیں ان کی خدمات کے لیے کیونکہ اس وقت جو ریمیٹنس ہے وہ پاکستان کے لیے سب سے جو اس وقت جو زیادہ جو جس چیز کی ضرورت ہے. ہم لوگ اس وقت کہہ رہے ہوتے ہیں جی ہم لوگ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ اچھی یہ چیزیں اچھی جو چیزیں لیکن اس وقت جو سب سے زیادہ ہم لوگ کے جو ملک کو جو ضرورت ہے وہ زر مبادلہ کی ہے اور وہ صرف اور صرف اسی صورت میں آ جا سکتا ہے جب ہم لوگ اس چیز کو زیادہ سے زیادہ پرموٹ کریں. اس چیز کو ہم لوگوں نے جو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں کے جو ریمیٹنس جو یہ چیز لیگل منی کے جو یہ چیز بھیج رہے ہوتے ہیں اس چیز کو ہم لوگوں نے کرنے کے لیے اس میں اسپیشلی جو ہمیں جو اگین جو تھینکس ہے جو کونسلر صاحب کا جو یہ چیزیں کہ ان لوگوں نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سرٹیفکیٹس دے سکیں کہ آپ لوگوں نے ملک کے لیے یہ خدمت جو ریمیٹنس کے لیے یہ چیز کی ہے. باقی جہاں تک ایکسپریس منی کا تعلق ہے سعودی عرب میں ہم لوگ یہاں پہ الراجی کی تقریباً 160 برانچز میں یہاں پہ اویلیبل ہے. آپ لوگ اس میں ایکسپریس منی میں آپ لوگ نام پہ بھی بھیج سکتے ہیں اکاؤنٹ میں بھی بھیج سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو فرسٹ ٹائم آپ لوگوں نے ایزی پیسہ کا جو ہے اس میں ٹیلی نور کا ہے آپ لوگ اس میں بھی بھیج سکتے ہیں اور یہ منٹوں میں جو ہے یہ چیز رقم جا سکتی ہے. باقی یہ آپ لوگوں کے اوپر جو ہے کہ اس کو کس طریقے سے یوٹیلائز کر سکیں. ابھی جو اس وقت سر جنرل صاحب سے بھی بات ہو رہی تھی کہ بہت سارے جو ہے یہ چیزیں لوگ ہیں جو اس وقت لیگل منی سے بھیج رہے ہوتے ہیں لیکن ان کے پاس جو اس وقت جو فیسلٹیز ہیں جو لوگ یہاں سے آپ لوگ اختیار لے سکتے ہیں یہ جو چیزیں فیسلٹیز ریمیٹنس کارڈز ہیں جو آپ لوگوں کے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشنز ہیں اس وقت جو جان کے خوشی ہوئی کہ یہ لوگ خود جو ہے نا یہ چیزیں کونسلیٹ والے جو چیز خود انیشیٹو لینا چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں تک یہ چیزیں پہنچائیں. فار ایگزامپل جو آپ لوگوں کے جو آپ لوگ پیسہ بھیج رہے ہوتے ہیں ابھی آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں کو یہ چیز نہیں پتا ہوگا کہ جی اس کا آپ لوگوں کو ریمیٹنس کارڈ بھی مل سکتا ہے اس کا وہاں پہ جو بینیفٹ ہے پاکستان میں آپ لوگوں کے بچوں کی کچھ اسکول کی فیس ہیں کچھ ایئرپورٹ پہ ڈیوٹیز فری مل سکتی ہیں یہ ساری جو چیزیں اس چیز کا بینیفٹس بہت زیادہ یہ چیزیں
तो बाकी ये है कि आप लोग एक्सप्रेस मनी को और इस चीज को ज्यादा से ज्यादा कानूनी तरीके के साथ आप लोग यूटिलाइज करें और मुल्क की इकोनॉमी में इस चीज को शामिल करें, और हम लोग इस जहां तक हो सकेगा आप लोगों के साथ मिलके चलते रहेंगे। और वंस अगेन थैंक्स अ लॉट सर कि आपने हमें जो ये चीज है मौका दी और इस चीज को अप्रिशिएट किया। थैंक यू सो मच। मैं मीडिया का भी शुक्रगुजार हूँ कि वो आए और हमारा प्रोग्राम ज्वाइन किया, और एम्बेसी के तमाम ऑफिसर साहिबान का और स्टाफ का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने भी काफ़ी सपोर्ट किया है। अब मैं मोहम्मद रफीक साहब जो अबू धाबी से आए हैं, मैनेजर एक्सप्रेस मनी मार्केटिंग डिपार्टमेंट के हेड है एक्सप्रेस मनी के, उन्हें रिक्वेस्ट करता हूँ कि वह स्टेज पर आए और इन्फॉर्मेशन दें। सबसे पहले एक्सप्रेस मनी की तरफ से एवीटी खैबर की तरफ से कौंसल जनरल सैयद अफताब खोकर और एम्बेसी ऑफिशियल्स और आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं कि हमें एक प्लेटफॉर्म मिला आप लोगों से मुखातिब करने का। यकीनन जो पहले प्रोग्राम हुए थे तो काफ़ी लोगों की ये भी ख्वाहिश थी कि हमें भी इनकरेजमेंट मिलनी चाहिए, क्योंकि हम लीगल चैनल्स के लिए काफ़ी टाइम से मतलब है हम लोग ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, और अभी भी ऊपर जब हम गए थे ऑफिस में तो सर ने ये बात की थी कि इनकी ट्रांजैक्शन कितनी है, तो हमने तो कुछ ट्रांजैक्शन के नंबर शेयर किए, तो उसका मकसद ये था कि आप लोगों को एक मॉडल बनाया जाए ताकि दूसरे लोगों को मतलब ये बताया जाए कि भाई ये लीगल चैलेंज में जो हमारी कम्युनिटी है और ये लोग काफ़ी आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं, और आपके पीछे जो मतलब है आपके लोग देखेंगे कि भाई आपको लीगल चैनल से आप पैसा भेज रहे हैं, जो मुल्क की मदद कर रहे हैं और कानूनी तरीके से पैसा जा रहा है, और इसी तरह आपके पीछे जो लोग दूसरे होंगे और वो भी मतलब है लीगल चैनल को मतलब है इससे फायदा उठाएंगे। मैं एक मुख्तसरन ये बात भी कहूंगा कि आप हुकूमतों पे प्लीज ये बात ना डालें, काफी प्रोग्राम्स में हुकूमत ये नहीं कर रही, हुकूमत ये नहीं कर रही है, हर एक आदमी के इख्तियार में कुछ ना कुछ है, जो कम अज कम आपके इख्तियार में है वो तो पूरा करें, कम अज कम इनफरादी जो हमारी जो जिम्मेवारी है वो हम पूरी करें कि हम क्या कर सकते हैं, मुल्क के लिए क्या कर सकते हैं। कहते हैं कतरा कतरा दरिया हो जाता है, तो मेरी पाकिस्तानी कम्युनिटी, जैसे इमरान ने भी बोला, सऊदी अरेबिया में मतलब है सबसे ज्यादा जो है हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी है, यहाँ लोग रहते हैं, और जिस लिहाज से मतलब है ट्रांजैक्शन जा रही है हम चाहेंगे, और जिस लिहाज से मुल्क को जरूरत है वो ट्रांजैक्शन इतनी नहीं मिल रही है, तो यकीनन इसमें से बहुत से ऐसे चैनल्स हैं जो हुंडी के या हवाला के चैनल्स जो काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप एक दो पैसे के लिए उनके पास जाएंगे, एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये है कि आपका पैसा महफूज नहीं है, कोई आपको रसीद नहीं देते हैं, और कल परसों अगर आपका पैसा उन्होंने खा भी लिया, यहां गवर्नमेंट को भी आप कंप्लेंट नहीं कर सकते, अगर कंप्लेंट करेंगे तो उल्टा आप लोगों को पकड़ेंगे, और आप लोगों जैसे हम लोग बोलते हैं हम मुसलमान हैं, पांच टाइम की नमाज पढ़ते हैं, अब हलाल की जो मतलब है